तेरा छट जाएगा बातिल मिट जाएगा अवामी दौर आएगा मैदान में जब शेर आएगा मैदान में जब शेर आएगा कोई और नहीं बस शेर तकदीर का धारा बे कोई और नहीं बस शेर तकदीर का धारा बे बातिल को हम ललकारेंगे जुल्मत को आज मिटाएंगे हम हद से आगे जाएंगे हर हद करके से कोई और नहीं बस शेर तकदीर का धारा बे تو یہ جتنے بھی فنڈ اگر اس پر خرچ ہوگا اس پل کو مکمل کرنا ہے انشاءاللہ اور اس میں خوش قسمت یہ ان کی ہے کہ آج اس موقع پر انہوں نے اس کا افتتاح کرایا ہے کہ ہماری ساری پارٹی جو مانسرا سے ہے وہ سارے عہدیدار مقامی اور پورے ضلع کے یہاں پر اکٹھے ہیں اور چونکہ آپ کو پتا ہم اپوزیشن میں ہمیں فنڈ وغیرہ تو نہیں ملتے تھوڑے بہت جو کچھ ایک حصہ ملتا ہے اس میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ جہاں مقامی ہمارے لوگوں کی مشاورت سے اہم ضرورت ہے اس پر خرچ کیا جائے اور یہ واقعی بڑی اہم ضرورت تھی اس پل کی الحمدللہ اس پر کام شروع ہوا ہے اور بہت جلدی مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس کو مکمل کیا جائے گا انشاءاللہ اور ابھی دوسرا ایک سڑک ہے اس کے افتتاح بھی ہے بکی روڈ کی جو ہمیں فنڈ ملا تھا اس پر بھی کام شروع ہوا ہے دو تین جگہ اور بھی شروع ہے ہماری کوشش ہے کہ انشاءاللہ ہمیں جو بھی اگر فنڈ ملے یہ علاقے کا حق ہے اور اس حکومت پر بھی ہمارا حق بنتا ہے کہ ہمیں ہمارے علاقے کے لوگوں کے جو حصہ بنتا ہے وہ ضرور دیا جائے تو اس سلسلے میں ہماری پارٹی نے بھی اور پوری اپوزیشن نے پاکستان مسلم لیگ نون نے بھی اور اپوزیشن نے مل کر صوبائی حکومت سے مطالبہ بھی کیا اور اس کے ساتھ احتجاج بھی کیا اور ہائی کورٹ میں کیس بھی کیا ہائی کورٹ نے بھی ہمارے حق میں فیصلہ کیا کہ یہ فنڈ وغیرہ اور ترقیاتی کام اور اے ڈی پی تمام لوگوں کا حق بنتا ہے یہ کسی ممبر کی ذاتی بات نہیں ہوتی بلکہ علاقے کی بات ہوتی ہے تو اس میں اگر کوئی بھی کسی بھی پارٹی سے منتخب ہو کر ممبر جاتا ہے تو صوبائی حکومت کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اس علاقے کے لوگوں کا حق انہیں دیا جائے ان میں سکول ہیں سڑکیں ہیں پانی ہے پل ہے بجلی ہے یہ سارے کام اس میں شامل ہوتے ہیں تاہم میں مبارکباد دیتا ہوں آپ سب کو بھی اور اس پل کے لیے جدوجہد کرنے والے جو مقامی ہمارے بھائی ہیں عہدیدار بھی ہیں ان سب کو مبارکباد دیتا ہوں ان کی بڑی کوشش رہی ہے اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کسی طریقے سے ہمارے دور میں جو کام اس وقت شروع ہوئے تھے اللہ کرے گا وہ سارے مکمل بھی ہو جائیں گے جس سے لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا میں ایک دفعہ پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہاں پر کافی دیر میں انتظار کیا میں آگے رٹھی اور سول چلا گیا تھا اس میں ذرا تاخیر ہو گئی ابھی کئی لوگ آگے انتظار کر رہے ہیں انشاءاللہ آپ بھی تشریف لائیں وہاں پر کچھ سے بات کی ہوگی بہت شکریہ